السلام على الله الذين استقروا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتم الحج والعمرة لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. نبی علیہ السلام نے نو ہجری جب حج کا حکم آیا, حج فرض ہوا, تو پہلے سال سے نہ اسکول کے اپنے دوران رقم جی نے حج بنا کر صحابہ کو حج کے لیے بھیجا. نو ہجری کو حج فرض ہوا تو پہلے سال جو صحابہ حج کے لیے گئے ان کے امید سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کریں. اس پہ بہت حکمتیں تھیں. ایک حکمت تو یہ تھی کہ پہلے مسلمان اور کافر سب حرم میں آ جا سکتے تھے, مگر اس موقع پر قرآن مجید کی آیات نازل ہوئی جن میں مشرکین کو منع کر دیا گیا کہ وہ حرم میں داخل ہوں. چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کو یہ حکم دے کر بعد میں اس قافلے کو آ کر ملے اور انہوں نے یہ بات بتائی. پھر اس حج پر ایک اعلان کیا گیا کہ سرداران قریش ہر سال حج کے وقت کو بدل دیا کرتے. بنیادی وجہ یہ تھی کہ مکہ مکرمہ میں ایک میلہ لگتا تھا جسے عکاظ کا میلہ کہتے ہیں, اور عرب کے سارے لوگ 10-15 دن کے لیے اس میلے میں چلے جایا کرتے تھے. ان کی زندگیوں میں ایک بڑا ایونٹ ہوا کرتا تھا, سب قبائل شرکت کرتے تھے. میلے کے لیے ایک خاص موسم کا ہونا ضروری, کیونکہ اگر کبھی سردی, کبھی گرمی, کبھی بارش, کبھی کچھ اور, تو میلے میں خلل آتا ہے. تو اس کی وجہ سے پھر یہ اپنے دن بدل دیتے تھے, موسم بدل دیتے تھے. اب چونکہ قمری سال اور شمسی سال میں فرق ہے, ہر سال 10 دنوں کا فرق پڑ جاتا ہے, تو اس لحاظ سے سرداران قریش ہر سال 10-11 دن کا فرق ڈالتے رہتے تھے, موسم وہی رہتا تھا. چنانچہ ان کا حج ان کے میلے کا تابع. عکاظ کا میدان چونکہ عرفات سے کچھ میل آگے کی طرف ہے, یہ جب جنگ حنین ہوئی تو جب یہ میلہ ختم کرتے تو واپسی پر یہ حج کے ارکان کر لیا کرتے کہ پہلے میلے میں وقت گزار لو, اور جب وہاں سے واپس آنے لگو مکہ مکرمہ تو پھر منا میں اکٹھے ہو کر حج کے اعمال کر لو. یہ بھی عجیب بات ہے کہ سرداران قریش وقوف عرفہ نہیں کیا کرتے تھے, انہوں نے حج میں سے وقوف عرفہ کو ختم کر دیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ سمجھتے تھے کہ جو حرم کی حدود ہیں, حرم محترم خاص, اس کی شان زیادہ, اور یہ مقام میقات کے اندر ہے مگر حرم سے باہر ہے, اس لیے یہ کہتے تھے کہ وہاں کی اہمیت بڑھنے سے حرم کی اہمیت کم ہو جائے گی.
یہ سرداران قریش کی لاجک تھی. اس لیے وہ کہتے تھے کہ ہم مسجد حرام کے متولی ہیں، لہذا ہم مسجد حرام اور اس کے گرد کی جگہ کو سب سے اعلیٰ سمجھتے ہیں. تو یہ وقوف عرفہ نہیں کیا کرتے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے وقوف عرفات کے بارے میں بتلا دیا تھا، لہذا ہجرت سے پہلے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو حج کیے آپ اپنے اونٹ پر عرفات بھی تشریف لے جاتے تھے وقوف کے. اب اس پر محدثین نے کافی تفصیل لکھی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت سے پہلے کتنے حج کیے، بعد میں کہا تین کیے، بعد میں کہا دو کیے، لیکن جس بات پر علماء کا اجماع ہوا وہ یہ کہ دو حج کیے. یہ وہی دو حج تھے جن میں مدینہ کے انصار حضرات نے آ کر بیعت کی تھی، بیعت عقبہ الاولی اور بیعت عقبہ الثانی. تو یہ دو حج یعنی ہجرت سے پہلے ہوئے. البتہ جب آپ نے ہجرت فرما لی تو اس کے بعد مدینہ طیبہ سے آپ نہیں تشریف لائے. نو ہجری میں حج فرض ہوا تو نبی علیہ السلام نے پہلے سال صدیق اعلانوں کو بھیجا. اس کی وجہ یہ تھی کہ کچھ گراؤنڈ پریپریشن کی ضرورت تھی. عرب کے لوگ زمانہ جاہلیت میں طواف کرتے تھے تو ان کے جسم کے کپڑے بھی پورے نہیں ہوتے تھے، تو صدیق غلام نے آ کر ان تمام ناجائز چیزوں کے ختم ہونے کا اعلان کروا دیا. اب ماحول بالکل صحیح ہو گیا تو دسویں ہجری میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود حج کے لیے چھیٹ گیا. جب آپ نے حج کے ارادے کا اظہار فرمایا تو مدینہ طیبہ کے لوگوں میں تو خوشی کی لہر دوڑ گئی، مگر اللہ کی شان دیکھیں کہ جن دنوں حج کی تیاری ہو رہی تھی مدینہ میں ہجرت کی وبا پھیل گئی اور بہت سارے صحابہ بیمار ہو گئے، اور بیماری کی وجہ سے مجبور تھے، معذور تھے، ساتھ آنے سے چھوڑ گئے. جن کو اللہ نے چاہا وہ ساتھ نکلے. تاہم جب نکلے تو 45,000 کے قریب صحابتی کا نام. پھر راستے میں قریب کے جو بستیاں تھیں یا قبیلے رہنے والے تھے وہ آ کر قافلوں کو شکر میں ملتے رہے، حتیٰ کہ جب حج کا موقع ہوا تو میدان عرفات میں تقریباً 124,000 صحابہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب حج کا اعلان فرمایا تو اپنے پیچھے ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی تھے، ان کو مدینہ کا نگران بنایا کہ آپ یہاں رہیں اور جو باقی لوگ ہیں، بیمار ہیں، کمزور ہیں، بوڑھے ہیں، ان کی خبر گیری کریں. جب خود تشریف لے چلے تو آپ کے ساتھ سیدنا صدیق عبداللہ بھی تھے، سیدنا عمر فاروق لانا بھی تھے، اور سیدنا عثمان علی لانا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن گئے ہوئے تھے، وہ یمن سے وہاں کے کچھ آدمیوں کو ساتھ لے کر آئے اور راستے میں آ کر ملے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سفر میں اپنی تمام ازواج کو اپنے ساتھ شریک سفر فرمایا. چنانچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ طیبہ سے چلے اور آپ ذوالحلیفہ ایک قریب جگہ ہے وہاں پر آپ نے پڑاؤ ڈالا، رات گزاری. اس رات میں آپ نے اپنے تمام ازواج سے ملاقات بھی فرمائی. اگلا دن ہوا تو آپ نے دن میں غسل کیا، تیاری فرمائی اور احرام کے لیے مستقل غسل بنایا، کیونکہ جب آپ نے غسل ویسے فرمایا تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں کہ میں نے آپ کے جسم پر خوشبو ملی اور سر کے درمیان جو مانگ تھی اس میں مشک لگائی، خوشبو لگائی. پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے احرام میں غسل فرمایا، یعنی پانی بہا لیا، اور دو چادریں سفید نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے استعمال فرمائی، ایک کو تہمت کی طرح مانگ لیا اور ایک کو چادر کی طرح لپیٹ لیا. یہ احرام تھا. اب جب وہاں سے نکلنے لگے
تو نبی علیہ السلام نے نیت فرمائی حج کی. اب یہاں پر ایک لمبی تفصیل ہے کہ نبی علیہ السلام نے حج اقرار کی نیت کی یا حج تمتع کی نیت کی یا حج قران کی نیت. اس پر بہت ساری تفصیلات ہیں. لطف لباب یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے حج اور عمرہ دونوں کی اکٹھی نیت فرمائی. حج اور عمرہ دونوں کی اکٹھی نیت فرمائی. چنانچہ یہ حج قران جس کی نبی علیہ السلام نے نیت فرمائی. یہیں پر جب رات گزاری تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ اسماء بنت انیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود کے ہاں بیٹے کی ولادت ہوئی. تو محمد بن ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں پر پیدا ہوئے. اب اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا, اے اللہ کے نبی, میں تو صدر حج کی نیت سے چل پڑی اور مجھے تو یہ معاملہ پیش آ گیا. تو نبی علیہ السلام نے ان کو فرمایا کہ تم اپنے آپ کو صاف کر لو, لنگوٹ باندھ لو اور احرام کی نیت کر. چنانچہ یہاں سے مسئلہ نکلا کہ نفاس کی حالت میں بھی عورت احرام کی نیت کر سکتی ہے. بلکہ راستے میں مقام صدق کے اوپر سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایام مخصوص آ گئے. حدیث مبارکہ میں آتی ہیں جو رونے لگی. نبی صاحب نے پوچھا, عائشہ کیوں رو رہی ہو؟ کہنے لگی کہ مجھے تو نماز ہی نہیں پڑھنی اور میں آپ کے ساتھ سفر پر نکلی تھی کہ میں حج کروں گی اور اب تو میں حرم میں داخل ہی نہیں ہو سکتی. تو نبی صاحب نے فرمایا کہ تم اپنی نیت اسی طرح رکھو اور احرام تمہارا ابھی رکھے گا اسی طرح, تاہم تم ابھی بیت اللہ میں داخل نہیں ہو سکتے اور مسجد حرام میں تم انتظار کرو. ان کے دل کو ذرا تسلی ہو گئی. نبی علیہ السلام 24 ذوالقعدہ 10 ہجری ذوالحلیفہ سے روانہ ہوئے. یہ بھی میلاد کرنے تھا. حدیث میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام اکثر و بیشتر جمعرات کے دن سفر فرماتے تھے. جو سفر نبی علیہ السلام فرماتے تھے اکثر و بیشتر جمعرات کے دن فرماتے تھے. اور اگر جمعہ کے دن کرنا ہوتا تو جمعہ کی نماز کے بعد سفر فرماتے تھے اور دن کے شروع میں سفر فرما دیتے. دن کے شروع میں سفر. اب جب ذوالحلیفہ سے یہ قافلہ حج کے لیے روانہ ہوا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تلبیہ پڑھا تو صحابہ نے بھی تلبیہ پڑھنا شروع کر دیا. لیکن صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آہستہ آواز سے پڑھ رہے تھے تو حضرت جبریل علیہ السلام اسلام نازل ہوئے اور انہوں نے نبی علیہ السلام کو یہ پیغام پہنچایا کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ تلبیہ کو مناسب بلند آواز سے پڑھتے ہیں. صحابہ نام فرماتے ہیں کہ پھر ہم نے اتنا تلبیہ پڑھا کہ پڑھتے پڑھتے ہماری زبانیں خشک ہو جاتی تھیں, منہ خشک ہو جاتے تھے اتنا تلبیہ پڑھتے. تو مردوں کے لیے بلند پڑھنا افضل, عورتوں کے لیے آہستہ پڑھنا افضل. یہ آہستہ کیوں پڑھے, کتنے کی وجہ سے؟ کہ مردوں تک اس کی آواز نہ پہنچے. ہاں اگر کہیں کوئی مرد ہے ہی نہیں اور کوئی عورت بالکل اگر اونچی آواز سے تلبیہ اکیلے میں پڑھ لیتی ہے تو شرم جائے. سفر جب شروع ہوا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا جو اونٹ تھا وہ ذرا تیز رفتار تھا اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا خود بھی ہلکی پھلکی تھی. اس کے بالمقابل حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کا اونٹ ذرا سست رفتار تھا اور ان کا وزن بھی ذرا زیادہ تھا. تو بار بار ایسا ہوتا کہ قافلہ آگے چلا جاتا اور ان کا اونٹ پیچھے رہ جاتا. ام المومنین
صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ. چنانچہ ایک جگہ پر نبی علیہ السلام نے فرمایا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ آپ ہلکی پھلکی ہیں اور آپ بہت کی ذرا تیز رفتار ہے اور ان کو مشکل پیش ہوتی ہے ساتھ چلنے میں، تو اپنا اونٹ ان کو لیجیے اور ان کا اونٹ آپ لے لیجیے. اب اس پر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی علیہ السلام کی طرف دیکھ کر کہا آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ انصاف کریں. مطلب یہ کہ ایک طبعی کی چیز ہے کہ انسان سفر میں اپنی چیز کیوں کسی دوسرے کو دے رہے، مجھے بھی تو ضرورت ہے. تاہم نبی علیہ السلام نے انہیں یہ بات سمجھائی اور اونٹ جو تھے وہ دونوں بدل دیے گئے اور اس کا معاملہ جب راستے میں تھے تو اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیں کہ ایک اونٹ پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی سامان تھا اور صدیق کے اسلام کا بھی سامان تھا، راہ راہ اکٹھا تھا. اور صدیق اسلام کا ایک غلام تھا جس کے انہوں نے ذمہ لگایا تھا کہ اس اونٹ کا خیال رکھنا، وہ اونٹ کہیں گھوم رہے. اب صدیق اسلام نے اسے پوچھا اونٹ کہاں ہے، وہ کہتے بھی گم ہو گیا. تو وہ تو بہت ہی غصے ہوئے اور فرمایا کہ ایک ہی تو اونٹ تھا، تو نے اس کا خیال نہ رکھا اور کوڑا لے کر مارنا شروع ہو گیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا، ابو بکر غصہ نہ کرو، معاملات اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، معاملات اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں. اب دیکھیے نقطہ یہاں کہ سفر حج میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی سامان گم ہو گیا. آج ہمارے سفر میں کوئی مشکل پیش آ جاتی ہے تو ہم پتہ نہیں کیا کیا سب محسوس کر دیتے ہیں. صحابہ رضی اللہ عنہم کو جب پتہ چلا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامان والا گم ہو گیا تو پھر ایک صحابی کے ان کے پاس حلوہ تھا، حدیث تھا، تو وہ لے کر آئے اور انہوں نے نبی علیہ السلام کی خدمت میں حلوہ پیش کیا. نبی علیہ السلام نے کچھ بھی کھایا، ساتھ والے کو بھی کھلایا. اللہ کی شان دیکھیں کہ حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی تھے اور ان کے ذمے تھا کہ جب قافلہ کہیں سے چلتا تو یہ پیچھے رہتے اور ہر چیز کی نگرانی کرتے تھے، تو گری چیز، پڑی چیز، رہ گئی چیز اس کو لے کر آتے تھے سامان سمیٹ کر. چنانچہ اگلے دن جب پیچھے سے حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تو وہ سامان والا اونٹ بھی ان کو مل گیا، اس کو بھی ساتھ لے کر آئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خوشی کا اظہار فرمایا کہ اللہ رب العزت نے ہم پر مہربانی فرما دی اور یہ اونٹ ہمیں اللہ نے عطا کیا. یہاں پر ایک بات اور بھی کہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ پیچھے رہ جاتی تھی تو وہ رو رہی تھی، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کو خاموش کروا رہے تھے، دلتگی فرما رہے تھے، اور جتنا زیادہ وہ روتی آپ اور ان کے ساتھ نرمی محبت کا اظہار فرماتے تو اور رونے لگے. تو دل آخر نبی علیہ السلام نے پھر ان کو منع فرمایا کہ نہیں ایسے تو نہیں، اور خاموشی اختیار. اب اس خاموشی سے وہ یہ سمجھی کہ شاید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ خفا، ان کو فکر لگی. تو فکر لگی تو وہ جانتی تھی کہ سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبوبہ بھی ہے اور بہت سمجھدار بھی ہیں. تو انہوں نے ان سے بات کی کہ آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کی سفارش کر دیجیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مان جائیں مجھ سے. انہوں نے فرمایا کہ اچھا آج آپ کی باری ہے تو آج کی رات مجھے دے دیجیے. یہ تو ایگریمنٹ ہے نا آپس میں، سمجھدار تھی، ان کا آج ہی رات مجھے دے دینا، میں نے آج کی رات آپ کو دیکھی. جنا چاہے ندی کا جنانا فرماتی ہیں کہ میں نے اپنے دوپٹے کو نکالا اور اس پر خوشبو چھڑکی، اور جب عشاء کے بعد کا وقت ہوا تو میں نے وہ دوپٹہ خوشبو والا لیا اور نبی اسلام کے خیمے میں میں نے جھانک کر دیکھا اور کہا السلام علیکم. نبی اسلام نے فرمایا عائشہ آج تمہاری باری تو نہیں. تو میں نے کہا ذالک فضل اللہ ہے جو کہ میں نے شاہ
ये अल्लाह का फजल है, अल्लाह जिसको चाहता है अता फरमा दे। सुभानअल्लाह। अब देखिए सफर भी हो रहा है और साथ साथ तालीम और तरबियत का सिलसिला भी चल रहा है। तमाम नबी अलैहिस्सलाम जब मक्का मुकरमा पहुंचे तो जी तो वाह, यानी मक्का मुकरमा से बाहर आपने पड़ाव डाला और फिर वहां से आप उमरा के लिए हरम शरीफ तशरीफ लाए और आला मक्का से दाखिल हुए। देखिए मक्का मुकरमा का जो मरवा साइड का इलाका है ना, वो ऊंचा है, पहाड़ी है, और मिसला साइड का जो इलाका है वो निचले है, इसलिए उसको मिसला भी कहते हैं। तो इसको असफले मक्का कहते हैं और उसको आला मक्का कहते हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम जब दाखिल हुए तो आला मक्का की तरफ दाखिल हुए। और उसकी एक और वजह भी है कि नबी अलैहिस्सलाम का अपना जो घर मुबारक था वो भी आला मक्का की तरफ था। मौलिदुल नबी जहाँ आपकी विलादत मुबारक हुई, या सैयदा सफियतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का घर वो भी उसी तरफ था। तो आदमी जब भी किसी शहर में लौटता है तो जिस तरफ अपना घर हो, यादें हो, उधर जाने को ज्यादा जल्दी जुट पड़ता है। तो नबी अलैहिस्सलाम वहां से दाखिल हुए और मक्का मुकरमा में जिस दरवाजे से दाखिल हुए उसे बाबुस्सलाम कहा है। तो आप बाबुस्सलाम की मस्जिद में दाखिल हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमरा फरमाया। लेकिन हदीस पाक में आता है किसी के नबी ने साथ इस्लाम बैतुल्लाह से दूर थे मदीना तैयबा में, तो दिल तो तड़पता है ना अल्लाह के घर के लिए। तो नबी ने साथ इस्लाम की जब पहली निगाहें बैतुल्लाह पर पड़ी तो आपकी मुबारक आंखों में आंसू आ गए, आप सब रोए, आपने गिरिया करवाया। अल्लाह के घर के साथ मोहब्बत ऐसी थी, अल्लाह चाश का वक्त था। नबी ने साथ इस्लाम ने तमाम फरमाया। इस तवाफ में नबी अलैहिस्सलाम ने इस तवाफ भी किया और रमल भी किया। इस तवाफ कहते हैं कि एहराम दाएं कंधे से नीचे ले जाना, दाएं कंधा मर्दों का नंगा है। और रमल कहते हैं कि तवाफ के पहले तीन क्षेत्रों का हिम्मत के साथ जैसे पहलवान चलते हैं इस तरह चलना, कदम छोटे छोटे होता है, दौड़ना नहीं होता इसमें, लेकिन हिम्मत से चलना होगा। ये हिम्मत से चलना क्यों है, इसकी भी एक तारीख है कि जब सुलह हुदैबिया के मौके पर कुरैश मक्का ने कहा कि इस वक्त जो लोग आए हैं उमरा करने की नियत से ये वापस चले जाएं, के नाम खोल दें, और फिर अगले साल दोबारा उमरा करने के लिए आए तो हम कर लेंगे। और नबी अलैहिस्सलाम ने उस पर सुलह फरमा ली, एग्रीमेंट हो गया। तो जब अगले साल उमरा के लिए आए तो कुरैश मक्का देख रहे थे, उनको पता था कि मदीना में कई मरतबा बीमारियां भी आ जाती हैं। तो उनमें से एक मुशरिक ने कह दिया कि देखो ये तुम्हारे दोस्त भाई मदीना से आए हुए, यसरब से आए हुए, बुखार ने इनको कमजोर करके रख दिया। ये अल्फाज उसने कह दिए कि बुखार ने इन सबको कमजोर करके रख दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये सुना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवाफ के पहले चंद चक्कर जो थे वो जरा जोश के साथ, जज्बे के साथ, हिम्मत के साथ लगाए। अल्लाह ताला को महबूब की अदा पसंद आ गई, अल्लाह ने उसको तवाफ का हिस्सा बना दिया। उसके बाद से फिर जब भी ऐसा तवाफ होता था जिसके बाद सही करनी हो उसने रमल किया। चुनाचे नबी अलैहि सलाम ने हजरतुल विदा के इस उम्रे के तवाफ में भी रमल फरमाया और बाकी चार चक्कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आराम के साथ किए। जब तवाफ हो गया तो नबी अलैहिस्सलाम मकाम इब्राहिम के महाज में आए और आपने दो रकत दुगाना तवाफ के अदा किए, दुआ मांगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से दमदम पर आए तो वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पानी का डोल पेश किया गया।
نبی اکرم نے فرمایا کہ اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا کہ لوگ اسے حج کا ایک حصہ سمجھ لیں گے، میں خود ڈول نکالتا پانی کا۔ خود اس لیے نہیں نکالا کہ لوگ اسے حج کا عمل نہ بنا لیں۔ تاہم نبی علیہ السلام کو جب پانی کا ڈول پیش کیا گیا، اس کے پاس میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام نے اس ڈول میں سے کچھ پانی نوش فرمایا اور جو بچ گیا اس پانی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کنویں کے اندر واپس ڈال دیا۔ چنانچہ اس پانی کے واپس ڈالنے کی برکت یہ ہے کہ آج جو بھی حاجی حج کے لیے آتا ہے زمزم پینے کا شرط پی پاتا ہے، نبی علیہ السلام کا جھوٹا پانی پینے کا بھی شرط پا لیتا ہے۔ قیامت تک کے لیے حج عمرہ میں آنے والوں کو سعادت دے دی۔ سبحان اللہ، محبوب کی شفقت دیکھیے، رحمت للعالمین دیکھیے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے والوں کو بھی اس نعمت سے محروم نہ ہونے دیا۔ اللہ نبی علیہ السلام نے حجر اسود کو بھی بوسہ دیا اور حجر اسود پر صحابہ بھی موجود تھے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی اسلام نے عمر لانوں کو بلا کر کہا کہ عمر، تم ہمت والے اور کبھی نوجوان ہو، اگر حجر اسود کو بوسہ دینا ہو تو تم زور آزمائی نہ کرنا۔ تو عمر لانو کو نبی علیہ السلام نے بالخصوص یہ بات کہی۔ اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ اس بات سے پہلے صحابہ بوسہ لینے میں دو ایک دوسرے کی رعایت کرتے ہوں گے مگر ہمت سے کام کر لیتے ہوں گے۔ تو یہ تو فرمایا کہ زور آزمائی نہ کرنا۔ چنانچہ اس کے بعد صحابہ لانو بوسہ لینے کے لیے زور آزمائی نہیں کیا کرتے، اگر قریب ہوتے ہیں تو بوسہ لے لیتے۔